Muhammad, mercy upon mankind. مجھنا چیز سے کیا ہوگی اس کی مدح سنا یارو اللہ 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 ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا نام محمد محمد صلی اللہ کی تھندک دل کے جلانا وہ ان کا ذکر کرے ہاں آو ان کا ذکر کرے جو ہے دفعہ رنج و بلا اللہ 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 کر دے آئے نا دل کو کر دے آئے نا جس میں چمکے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو ہو گیا اپنے قطرے کو دریا اپنے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا اللہ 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 ربنا
جب تلک یہ چاند تارے جھل ملاتے جائیں گے، جب تلک یہ چاند تارے جھل ملاتے جائیں گے، تب تلک جشن ولادت، تب تلک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے۔ اللہ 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 ربنا یا ربنا، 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 ربنا یا ربنا۔